अरबों रुपए के फंड लगने के बावजूद हमारे शहर की शक्ल नहीं बदली। दूसरा, एक करप्ट माफिया वजूद था जिसने 2018 में मेरे खिलाफ जो है ना जी वो एक पूरी लॉबी तैयार की कि अगर ये बंदा दोबारा मुंतखब होता है हमारे पैनल से या सिस्टम से, उसको ये खत्म कर देगा। और दोबारा 2023 में आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़ने का फैसला किया। कभी कोई सियासी पार्टी की तरफ से ऑफर नहीं है कि आप हमें ज्वाइन कर लें? MPA बन जाते हैं, MPA बनने के बाद बड़ा मेगा प्रोजेक्ट हमको कौन सा देना चाहेंगे? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान उमैर मलिक आपको खुशामदीद कहता है। आप देख रहे हैं हमारा चैनल वॉइस ऑफ सिटी। हमारे साथ मौजूद हैं मुल्क पाकिस्तान की अजीम शख्सियत जो कि आप ख़ास अपना वोट बैंक रखते हैं, मौलाना मसरूर नवाब साहब, जो कि 2016 के बाई इलेक्शन में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को 13,000 वोट के लीड से उन्होंने शिकस्त दी। आज हम इनसे बात करेंगे जंग के शहरी हल्का के हवाले से। इस वक्त जंग में PP 126 शहरी हल्का के उम्मीदवार भी हैं MPA के। इनसे बात करेंगे जंग के हवाले से और जंग की सियासी सूरत हाल के हवाले से। इस वक्त जंग में 21 से 21 उम्मीदवार ने अपने कागजात नामजदगी उन्होंने जमा करवाए हैं। हर उम्मीदवार ये कहता है कि मेरा मुकाबला मौलाना मसरूर नवाज साहब से। इसकी वजह क्या है? ये तो वही उम्मीदवार बता सकते हैं यकीनन। तो एग्जैक्ट बात तो यही है ना कि उम्मीदवार ही बता सकते हैं कि हमने जिससे भी बात किया उनका ये कहना था कि हमारा इस वक्त मुकाबला मौलाना मसरूर नवाज साहब से है। इसके पीछे क्या वजह है? इसके पीछे अगर आप एक वजह देखें तो सबसे बड़ी ये है कि जंग के लोग अब अपना अच्छा और बुरा पहचानते हैं। दूसरी वजह जो है वो ये है कि मैंने जितना वक्त अब तक जंग में गुजारा वो इतना मस्बत और बेहतरीन गुजारा है कि जंग के हर तबके के लिए अपने दिल के अंदर भी हमेशा इखलास रखा और मोहब्बत रखी, और उन लोगों के साथ हमेशा मोहब्बत और प्यार से ही हर फर्द से पेश आए और उनकी खिदमत भी की है। और पिछले 7 सालों में हमने ये करके दिखाया है कि जंग में जो है वो एक मुस्बत तरीके से सियासत भी हो सकती है कि जहां आप किसी का गला काटने की बात नहीं करते, आप किसी को नुकसान पहुंचाने की बात नहीं करते, आप किसी की ज़मीन छीनते नहीं हैं, आप एक अच्छा और मस्बत रवैया इख्तियार करके और लोगों की खिदमत करके भी अपनी जगह बना सकते हैं। सर, आप जब चलते हैं तो आपकी सिक्योरिटी अगर हम बात करें तो इतनी फुल प्रूफ सिक्योरिटी है। क्या ये सिक्योरिटी आपकी ज़ाती है या आपको गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की तरफ से मिली है? नहीं, उसमें कुछ ज़ाती है, कुछ गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की तरफ से दी हुई। सर, जंग में बहुत सारे उम्मीदवार हैं MPA के जो पहले MPA रह चुके हैं, और बहुत सारे लोग कहते हैं कि यूनिवर्सिटी ऑफ जंग का क्रेडिट वो खुद लेना चाहते हैं। इसके बारे में इसकी क्या हकीकत है? लेकिन यूनिवर्सिटी ऑफ जंग जो है ना वो एक इदारा दरहकीकत रियासत का इदारा होता है या हुकूमत का इदारा होता है। अब क्रेडिट लेना न लेना जाहिर सी बात है, हर कैंडिडेट की ये ख्वाहिश होती है कि वो ही उसका क्रेडिट लेता रहे, वो ये कहता रहे कि जी मैंने ये कर दिया, मैंने वो कर दिया। लेकिन हमें बजाय इसके, मैं ये समझता हूँ कि क्रेडिट लेने की बजाय, और मैंने 2016 में भी यही कहा था कि क्रेडिट लेने की बजाय आपको कोशिश ये करनी चाहिए कि आप नए से नए इदारों के लिए कोशिश करें। उसको यूनिवर्सिटी ऑफ जंग को स्टेबल होना चाहिए, उसको आगे बढ़ना चाहिए, उसकी बिल्डिंग बननी चाहिए, उसमें जो है ना फैकल्टीज़ बढ़नी चाहिए। उसके साथ दीगर जो इदारे हैं जिनकी जंग को ज़रूरत है, बेसिकली जंग का रेवेन्यू का कोई निज़ाम नहीं है, तो यहाँ हम एजुकेशन के हवाले से बहुत बड़ा काम कर सकते हैं। तो इसलिए हम तो ये चाहते हैं कि यहाँ जंग में काम होना चाहिए। बाकी ये कि मैंने बनाई या मैं लेकर आया या वो, ये इस कहानी से अब बाहर निकलना चाहिए। सर, इस वक्त जंग का सबसे बड़ा मेन मसला क्या है? जंग का कोई एक मसला तो मेन नहीं है, जंग के तो तकरीबन सारे मसाइल ही मेन मसाइल। आप देखें, अगर आप एजुकेशन देखते हैं तो वो भी जंग में एक मसला है कि हमारे यहाँ आला तालीम की कोई जो है ना जी वो अच्छी, अगर आप कहें, सिस्टम नहीं था। आपके यहाँ मेडिकल की तालीम की कोई सहूलत नहीं है, आपके यहाँ इंजीनियरिंग की तालीम की कोई सहूलत नहीं है। आप हेल्थ में चले जाएं तो हेल्थ के हवाले से भी हमारा वो भी एक मेन मसला है। वो भी हमारे यहाँ हर पर्ची पे लिखा होता है रेफर टू फैसलाबाद। हमारे यहाँ तो अभी पिछले दिनों एक बच्चे का मैंने जनाजा पढ़ाया, वो ईद के लिए कराची से जंग आया हुआ था। अब वो यहाँ आया, उसका एक्सीडेंट हुआ, उसको चोट लगी, हॉस्पिटल लेकर आए, वो आगे से यहाँ CT स्कैन नहीं हुआ। 1.5 घंटे के बाद उन्होंने रेफरेंस दिए। रेफरेंस देने के बाद उनसे ये कहा गया कि जी अब आपको हम, अगर ये बात है आपके रेफरेंस हैं चुके, तो जी रेफर टू फैसलाबाद। जब वहाँ पहुँचे तो उन्होंने कहा जी आप 1.5 घंटा लेट आए, तो बच्चे की जान चली गई। ये असबाब ठीक है, ज़िंदगी मौत का इख्तियार अल्लाह के पास है, दुनियावी तौर पर बंदा असबाब तो देखता नहीं। ये मतलब अगर एक फ़र्द हमारे यहाँ उसके बच्चे को चोट लग जाए, कितना सदमा उसके दिलों पर भी था। उसके बाद आप सेवरेज का मसला तो है ही है ना, वो तो हर बंदा आपको बयान भी कर रहा है, बता भी रहा है कि हमारा सेवरेज का वो तो तबाहशुदा है ही है ऑलरेडी। और उसमें भी अगर हम देखें तो किरदार हमारे साहब का जो है वो सियासतदानों का रहा है कि जिनके पास इस हवाले से फ़ंड्स भी आए और उन्होंने इस हवाले से जो है ना जी वो तख्तियाँ भी लगाईं
کہ ہم نے اس گلی میں سیوریج ڈال دیا, اس کا یہ کر دیا, لیکن بغیر تنظیم کے سیوریج ڈالا گیا, بغیر نظم کے سڑکیں بنائی گئی, بغیر ترتیب کے اس سارے سسٹم کو مینیج کیا گیا, جس کی وجہ سے جو ہے وہ آج بھی ہمارے مسائل حل نہیں ہوتے. جوں کہ ہیں اربوں روپے کے فنڈ لگنے کے باوجود ہمارے شہر کی شکل نہیں بدلی. اس کا مطلب تو یہی ہے نا کہ ہمارے مسائل تو جوں کہ ہیں. سر یہ بتائیں اگر سر ہم آپ کی پروٹوکول کی بات کریں, جب آپ نکلتے ہیں تو آپ کے پیچھے گاڑیوں کا ایک لشکر ہوتا ہے, ایسا پروٹوکول تو وزیروں کے پاس بھی نہیں ہوتا جیسے پروٹوکول آپ نے رکھا ہے, اس کی کیا وجہ ہے؟ نہیں ایسی تو کوئی بات نہیں, کوئی گاڑیوں کا لشکر نہیں ہوتا, ایک دو گاڑیاں ہی ہوتی ہیں ضرورت کی, اور وہ بھی اس لیے ہوتی ہیں کہ ظاہر سی بات ہے چونکہ میرے والد محترم شہید ہو گئے, پھر میرا بڑا بھائی شہید ہوا, اور پھر ہمیں چونکہ سرکاری طور پر اس بات کا باقاعدہ انٹیمیٹ کیا جاتا ہے, اطلاع ہے کہ آپ کو تھریٹ ہے, اس وجہ سے سیکیورٹی رکھتے ہیں. ورنہ ادروائز اگر مجھ سے کوئی پوچھے کہ میں جنگ میں کیسے پھرنا چاہتا ہوں, تو میں یہ چاہتا ہوں کہ میں عام لوگوں کی طرح جنگ میں پھروں, ہر بندے کے پاس جاؤں, ہر بندے کے پاس بیٹھوں. میرے لیے تو کوئی یہ نہیں اس چیز سے فرق, میرے لیے میرے شہر کا ایک ریڈی والا بھی اتنا ہی محترم ہے جتنا کوئی ایک لینڈ لارڈ ہے. 2016 کے الیکشن کے اندر آپ نے 13,000 کی لیڈ سے الیکشن جیتا, اب دوبارہ 2023 میں آزاد حیثیت سے الیکشن لڑنے کا فیصلہ کیا. کبھی کوئی سیاسی پارٹی کی طرف سے آفر نہیں ہے کہ آپ ہمیں جوائن کر لیں؟ نہیں دیکھیں, سیاسی پارٹیوں کا ایک اپنا نظم ہوتا ہے, ہمارا ایک اپنا نظم ہے, ہمارے ساتھ ایک بہت بڑی لیگیسی ہے میرے والد محترم کی. تو اس لیگیسی کی وجہ سے ہمارا ان پارٹیوں کے ساتھ بہت ساری چیزوں پر جو ہے وہ اس حوالے سے آپ کہہ لیں کہ اختلاف بھی ہو جاتا ہے. اور دوسرا, جس مقصد کے لیے ہم سیاست کرنا چاہتے ہیں کہ ہماری خواہش ہے کہ یار ہم ترقی کریں, اور وہ ہمیں کسی بھی پارٹی میں ابھی تو فی الحال نظر نہیں آ رہا. سر یہ بتائیں کہ اگر آپ ایم پی اے بن جاتے ہیں, ایم پی اے بننے کے بعد جنگ میں سب سے جو بڑا میگا پروجیکٹ آپ جنگ کو کون سا دینا چاہیں گے؟ اوور آل جتنے مسائل میں نے آپ کو پہلے بتائے ہیں, ایجوکیشن کا ہے یا جو ہے وہ ہماری ہیلتھ کا ہے اور دیگر ہمارے یہاں کے سسٹم کی بہتری کا ہے, وہ تو ہونے ہی ہیں, وہ تو ان کو تو کیا ہی جانا ہے. ایک چیز جو میری ایک ذاتی خواہش ہے وہ یہ ہے کہ ہم جنگ کو صاف ستھرا شہر بنائیں, خوبصورت شہر بنائیں, اور میں یہ چاہتا ہوں کہ میں اس حوالے سے کوئی کام کروں, اور اس حوالے سے ہم کریں گے. ہم نے اس پر کچھ پلاننگ بھی کی ہے, ہم نے اس کی کوئی لائن آف ایکشن ہے, اور ہم اس پہ کام کریں گے. اور ہم نے اس ایک سیاسی یونٹ سازی بھی کی ہے اس سلسلے میں کہ جس کے ذریعے ہم لوگوں کے ساتھ باقاعدہ رابطے میں ہیں, ان کے مسائل کو ابھی بھی حل کر رہے ہیں جس حد تک کر سکتے ہیں, اور جتنے حل ہونے چاہیے اختیارات کے ساتھ وہ انشاءاللہ ہم اس کے بعد کریں گے. سر جنگ میں آپ ایک خاص اپنا بہت زیادہ ووٹ بینک رکھتے ہیں, آپ جنگ کے اندر ایم این اے کے پینلز کی اگر ہم بات کریں تو کس کو سپورٹ کریں گے؟ نہیں, یہ فیصلہ بھی قبل از وقت, ابھی الیکشن ہی نہیں آیا. الیکشن اگر ایم این اے کا آتا ہے تو اس میں اس وقت دیکھیں گے کہ کس کو کریں گے سپورٹ. الیکشن جیت کر حکومت میں بیٹھیں گے یا اپوزیشن میں؟ حکومت میں بیٹھیں گے, ڈیفینیٹ بات ہے. یہ تو فیصلے ظاہر بات ہے اس وقت ہوں گے, ابھی تو حکومت کسی کی پتہ نہیں بنتی ہے, الیکشن ہوتا بھی ہے یا نہیں ہوتا, لیکن یہ تو ڈیفینیٹ بات ہے نا. اگر شہر کے لوگوں کے کام کرنے تو ظاہر سی بات ہے, لیکن یہ ایک تہیہ ہے کہ جس کے ساتھ بیٹھیں گے, جس کے ساتھ وعدہ کریں گے نا, اس کے ساتھ وہ 5 سال گزاریں گے. یہ پکی بات ہے. یہ نہیں ہوگا کہ جیسے ہوتا ہے کہ ایک پارٹی اور اس سے دوسری پارٹی اور اس سے تیسری پارٹی یہ چھلانگے نہیں ماریں گے. اس وقت آپ کو پاکستان بھر سے بلکہ پوری دنیا میں اور آپ کے مخصوص جو شہری حلقہ پی پی 126 کے جو امیدوار آپ اس وقت ایم پی اے کے, آپ کو پبلک دیکھ رہی ہے, اینڈ پہ کیا پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ میں جنگ کے شہریوں کو اس دفعہ یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ وہ اپنا الیکشن کا فیصلہ کرنے سے پہلے وہ ہر کینڈیڈیٹ کو سنیں, ان کو پرکھیں, ان کو جانچیں, اور وہ اگر ان کے معیار پر پورا اترتا ہے تو تب انہیں ووٹ کریں, نہ کہ کسی کے کہنے پر ووٹ کریں, نہ کسی کی مرضی سے کریں, نہ میں کہوں گا کہ نہ پارٹی کی بنیاد پر کریں. حتیٰ کہ مطلب میرے جو ہمارے ہی لوگ ہیں, میں ان کو بھی یہی کہوں گا کہ آپ کینڈیڈیٹ دیکھیں, کینڈیڈیٹ وہ ہوتا ہے یا آپ کا نمائندہ وہ ہوتا ہے جو آپ کی ایکسیس میں ہونا چاہیے, جس سے آپ مل سکیں, جس سے آپ بات کر سکیں, اپنے حالات اس کو بتا سکیں, اپنا کام لے سکیں, اور وہ آپ کے لیے چلے, آپ کے لیے محنت کرے. وہ کوئی کینڈیڈیٹ نہیں ہے کہ وہ آپ نے کسی کی وجہ سے اس کو ووٹ دے دیا, اس کے بعد آپ دھکے کھا رہے ہیں اور رل رہے ہیں. اور میں انشاءاللہ العزیز پر امید ہوئی اس سلسلے میں کہ میرے شہر کے لوگ اس دفعہ مجھے پھر وہی محبت دیں گے جو انہوں نے 2016 میں دی تھی. اور میں انشاءاللہ العزیز پچھلی جو وقت گزرا اس میں مجھے وہ موقع میسر نہ آ سکا, ایک وقت قلیل تھا, دوسرا ایک کرپٹ مافیا موجود تھا جس نے 2018 میں میرے خلاف جو ہے نا جی وہ ایک پوری لابی تیار کی. کس لیے کی کہ ان کو خطرہ یہ تھا کہ اگر یہ بندہ دوبارہ منتخب ہوتا ہے ہمارے
اس پینل سے یا سسٹم سے، تو یہ ہمارا جو لگا بدا نظام ہے اس کو یہ ختم کر دے گا، اور یہ لوگوں کو، چونکہ میرا مطلب سسٹم یہی تھا کہ جو اس نے آنا ہے وہ میرے ساتھ براہ راست آ سکتا ہے. میں نے کبھی کسی کو نہیں کہا تھا کہ آپ فلاں سہارے سے آئیں، فلاں بندے کے رابطے سے آئیں تو آپ کا کام ہوگا، ایسی کوئی بات نہیں تھی. تو اسی چیز کو دیکھتے ہوئے ان کا یہ بنا، اور پھر میں نے اپنی رائے ان سے جدا کر لی، اور الحمدللہ اب ہم آزادانہ طور پر کام کریں گے، اور انشاءاللہ العزیز کارکردگی کی بنیاد پر ہم آئندہ آنے والے اس الیکشن کو انشاءاللہ العزیز ہم نے جنگ کی عوام محبت دے گی، اللہ کی ذات پر بڑا یقین ہے، اور ہم انشاءاللہ ان کو یہ کارکردگی دکھائیں گے. ناظرین، آپ نے مولانا مسرور نواز صاحب کی گفتگو سنی، یقیناً جنگ کے حوالے سے بہت ایک مثبت سوچ رکھتے ہیں. اپنے میزبان عمیر ملک کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ ملاقات ہوگی کسی اور دن ایک نئی شخصیت کے ساتھ. اللہ نگہبان.